معزز سامعین کرام، برادران محترم، نوجوانان قوم و ملت، اللہ تعالیٰ سکن چھو بے انتہا کرم و احسان، شکر و سپاس، تسبیحات و تحلیلات یمس ربی کائنات سندس دست قدرت اسمنز پور کائنات اک نظام چھو یس ربی کائنات پانے تنی تنہا چھو اللہ لا الہ الا ہوا الحی القیوم یمسن صفات شتا عالی چھو یمسن اسما سٹھا بے نیاز چھو اللہ تعالیٰ چھو اکی جائے فرماوان حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قل ادعو اللہ ابی دعو الرحمن ایما تدعو فلہ الاسماء الحسنا تاٹ نبی میں ان بندن ونیو تو چاہے منگیو خدایس اللہ تعالیٰ سے منگیو رحمان سے شکنوی ناو چھو ساکھا صفات چھس لچ بید وللہ الاسماء الحسنا تمی چھو اسماء حسنا اور عجیب نظام چھوس یلی نظر پراوان چھو اشو سالمن آرام دیتموت اسونن او میانو بندو وجعلنا نومکم سباتا میں بنو توی خطر راتس یوسی نندر چھو آتم جود سٹھا آرام ملان یچو بڑ بار راحت تس انسان اس پرچو یوس نندر نش محروم چھو سو چھو شنگان لیکن گوڑ چھوس پیوا آرام پھول تکھون سو چھو شنگان تمیس چھو بالکل رات گزران تتکن پچی صبح ہی کران شکایت کہ آج راتس گزرے میں تارک تمیس چھو کن ساتھ نندر تی ایمان کی کوتا چھو اللہ تعالیٰ عجیب نظام مول اگی جائے فرمون حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم النہار سرمدن الی یوم القیامہ من الہم یاتیکم بلیل تسکنون فی افلا تشکرون او میانو بندو تاچی نبی ونیو کز یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیو پنی دہانی مبارک اگر بھی توی مستقل دوہی تھاو یتمنز توی مشقت گیسی یتمنز توی زبردست کماؤن سے زحمت واتی یتمنز توی تکالیفن شکار گیسو یتمنز توی جسمنز تھکاوٹ یہی تم پت یہای دوہ روزی جس توی جسمنز تھکاوٹ چو آسان جس توی جسمنز تاب چو آسان شکار گمت جس توی یہ کماؤن سے جسمس کمزوری آمد شو آسان جس تو یہ ذہنی دباؤ چھو آسان اس کے بعد اف رات میں جاتے ہو ہمسا تو یہ رات اسمز پت تھوڑا بہت آرام چھو کران اس رات کی وجہ سے تمہاری تھکاوٹ بھی دور ہو جاتی ہے اور تمہیں سکون بھی ملتا ہے ٹاچنے بھی میانین بندن بنیو اگر بد مستقل تو ہی پر دوہی کھاواو من الہن روئی زمین اس پر اوسا کوئی سن طاقت روئی زمین اس پر اوسا اس کانسو ٹیکنالوجی یا تیکم باللیلن تسکنون فی جو تمہارے پاس اس رات کو لاتا جس رات میں تم سکون حاصل کرتے ہو اتنی بڑی نعمت پر تم غور و فکر نہیں کرتے ہو اللہ تمہیں محبت سے پکارتے ہیں افلا تشکرون او میں نے بندو تو یہ کریوں نا مشکر پتولن سے ومن رحمتی تم سن رحمت اکتا قاضش جعل لکم اللیلہ والنہارا مبصرا تم بنو رات تی تم بنو دوہ تی دوہ چو آخ مقصد رات چو آخ مقصد رات مقصد چو سکون حاصل کرن دوہ مقصد چو دوہ دوست بالکل پنی عیال خطر کماؤن پنی زندگی خطر تک دو کرن ارے یہ تمہیں اپنی طاقت سے اپنی مشیت سے اپنے زور بازو سے نہیں ملتا ہے بلکہ آسون ایک عربی فارسی شاعرن ای سعادت زور بازو نیس تا نبخشد خدای بخشندہ یہ سعادت چھن سانے نرن ہن طاقت کیا بلکہ یہ چھ بخشن مول تنی تنہا ذات ذل جلالی حضرتی اللہ جل شانو یہی باونی آئی حضرت رسول اکرم تو یہ کریو گور آج چھو تو سلمن پائی یہ چھو چلا ماہ رجب المرجب
يوي ريتي الواتانوس حضرت رسول اكرم صلى الله عليه وسلم دست بدعا قسان اي مياني پروردگارا اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اي مياني پروردگار مينس رجبس شعبانس مذكرز بركات اور ميوات نايز نكرز زندگي لمحات نصيب ماه رمضان المبارك ماه رمضان المبارك دليل كاش يلي سوچان چو واقعي اس حضرت رسول اكرم صلى الله عليه واله وسلم الله تعالى سند قدرتك پرچار کرنے آمد دنیا هاس الله تعالى سند وحدانيتك درس دين آمد امت هاس الله تعالى سند ربوبیت باون آمد امت هاس هر کن نبی سند قول اسمز گفتار اسمز کردار اسمز وطن اسمز دهن اسمز سجد اسمز رکو اسمز پکن اسمز هر کنی چیز اسمز اس یہی دعوت کہ یت کائنات اس چھو نظام چلاون وول ذات پاک حضرت اللہ جل شان یو چھو دوئی بار بار کن ساتھ پنا لقد رآ من آیات ربه الكبرى لقد رآ من آیات ربه الكبرى تو یہ سوچان چشمو ہر کر یچو کنلت کن اعتبار تاریخ ست وابست اس کو تاریخ کے ساتھ ایک وابستگی بھی ہے جوڑ بھی ہے اور اسلام کا تعلق کسی مہینے کے ساتھ لگا ہوا ہے تاکہ مسلمان پہچانے کہ مسلمان تو چھکن کا فضول تو بیکار چیز کیا اللہ تعالیٰ چھو بار بار ایمیز بند سے یاد پاوان اے میانی بند ینچہی کن ساتھ تو گمان گسی وما چوس فضول تو بیکار افا حسبتم انما خلقناكم عبسا وانكم الينا لا ترجعون کیا تمہیں گمان ہے تم کو اللہ نے پیدا کیا فضول اور بیکار وانكم الينا لا ترجعون اور تمہیں ہماری طرف لوٹ کر نہیں آنا ہے کیوں نہیں حضرت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم انا ون تاتني بي من ونيوز اما نا سن ہمیشہ تروزن کی یہ یہاں سے جانے والا بھی ہے بلکہ یہ جس شاہ چو سانس ہے ایک رہ روے ملک عدم یہ اچانک جائے دا اس ایک روز تھم یہ کیسے اچانک بند یہ چو ایک عالم مسافر آ یہ تو چل رہا ہے حضرت رسول الله صلى الله عليه وسلم کن فی الدنیا کعنک غریب او عابر سبیل تاچ نبی دنیا اسمز روزیو توی تی تیت کن زن تی شو اخ مسافر کنی عالم اس کن پاکا کنی عالم اس کن پاکا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیو تی های درس انسانیت اس تاچو اچھ سالم کی بوزان سالم کی پران توری تی پر اس پر وریا کتاب تی پر وریا واز تی بوز صدحان شتن ورین آج گئی صدح شت سویتا جی وری بلکل اسوی واز بوزان یوز بوز حضرت صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین لیکن فرق کیا ہے فہم اور فہم میں گوڑنی فرق چھو یوتی آفتاب زیادہ دور گس گرمی ہنز تپش چھ یوان کمی گرمی ہنز تپش کیا چھ یوان کمی آفتاب یوتا دور لائٹ پی لیکن یوس یوتا آفتاب اس نزدیک آسے تمیج گرمی آستی تھا تمیج اثرات آسن تی تھا یہ زمان لوگ دور گس نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم زمان سے تم مجھو وشو توی اثرات چھ دو خود کم گسا اثرات چھ صحابن تو از درمیان چھ فرق عجیب تم از بروکن تمن اس نے نس علاو کیا تمن اس نے چشم علاو کیا تمن اس نے گوش علاو کیا تہند اتا اس نے علاو کیا علاو کیا اس اگر اس منو سگو تہند یقین اس کامل تو مکمل برزات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چونت میون یقین لوگ دوخو دو کمزور گسنے بڑی کمزور یقین چی کتو اس معراج کیا بنیم تھوڑا رجب المعجب اسمان میں چون عادت بچوس نہیں یم کیا یم چھ آسان اکثر بوجھ مئتی لیکن درس عبرت چھو آسان بھلک درس عبرت چھو آسان حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کس موقع پر ون ٹاچ نے بھی میں نے بندن میں جو یم تو صرف واقعات یاد بوجھو یم تو صرف قصہ یاد بوجھو بلکہ من تھو صاف یہ کنن مزمن لقد کان فی قصصہم
عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يدي وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين أمان مابوب يمسات من بندن بروكني واتن أمبيان من واقعات يمسات من بروكن واتن دين دارن من واقعات يمسات من كانن مزغوش گزار گسن بڑن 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 شب بیدارن تو تحجد گزارن من واقعات امن دبزون صرف کانن مزایو تلون کی بوزت کی از بوز قصد کہانی بلکہ لقد کان فی قصصیم عبرت لأولی الالباب کہ امن واقعاتن من شو عبرت عقل والن خط معراج بوز چیتت میت معراج بوز چیتت میت جبوز حضرت ابابکر آواق نفرا دوران ابو جہلی ونوس ابو جہلا دوران دوران تم نے سو ابو بکر چشی پائے آس کیا چواخ نفرا عالمس مز کھڑا گمت فرمون دلیل کیا فرمو حس حضرت نفرا چوالن نوش سات آسمان نوش صدرت المنتہا نوش شریف العقلام نوش بڑ بڑ چیز نسد کر ملاقات ذات ذل جلال حضرت اللہ جل شانو اور یہ گو کیا ٹائم اسی مز کتابن مز شلکت حضور آئی ایتا کم ٹائم اس مز واپس یوتا امسات گری تشریف ہو سک نمود تم سات اس ہانکلے دنن لجمز یل حضور واپس آئی تت ہانکلے اس سحرکت چالو تت ہانکلے اس سحرکت چالو فرمونت سے کرک یقین اور عجیب انداز اس جواب عجیب انداز اس جواب قربان لگیو تا جواب اس یو تم سات دہانی مبارک مز دراؤ حضرت ابا بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمونت سے ابو جہل اگر یہ مین محمد عربین منموتا ہے دل چھو میں پنی پان کھوتے زیادہ یقین سبحان اللہ اگر مین محبوب کریم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونمو تاسی دل چھو یہ 100% پوز دل چھو میں آت پر یقین دل چھو میں آت پر صدیق تیو ناو صدیق تیو ناو اک شایر تی منان یو ستانیز گوش گزار کران اس فرما ونو چکو لگ ذاتی پاک اللہ مکان اس چکو لگ ذاتی پاک اللہ مکان اس کریت تصدیق گو صدیق چونوی کریت تصدیق گو صدیق چونوی دلیل کیا اس نوجوانو ابا بگری صدیقن کیا جو کریتا ایتیز بڑی اس عالمس یقین تمہن اسنا پائی اگر دنیا چک دنیا چی زبانی کتا کان کات نیری تاتمز ہے کی کن قسمک شبہ آشد کن قسمک تردد آشد لیکن یوز دہانی مبارک کات درائی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تات ہے کن کن قسمک کانتی کن قسمک کانتی آمین جس سات آشد کیا ربی کائناتن کر سورہ نازل تات نبی امن ونیو ونیو نجمی اذا ہوا ما ضل صاحبکو وما غوا وما ينطق عن الہوا انہو الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو مرت الفستوا وہو بالافق العالا ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحا الى عبده ما اوحا ما کذب الفؤاد ما رآ لقد رآ من آیات ربه الکبرا ان سورا قربان اور دنیا کیوں کو اچھو میرا جو سبق کیا چھو فرمو تو اچھو نہ پتا والنجم اذا ہوا قسم چھو تارکو جب وہ گر پڑے تو اچھو نہ پتا جتکن روشن چھو تارک آسان جتکن وقت چھو تارک آوان اتھے کن چھو تیبرو کنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم جتکن تو تارکن نیش پنن وقت چھو مولوم کران برو کنی اس لوگ امو پہاڑوں مجھ وقت تھاڑان تارکن ہوئی ذریعہ اتھائی کن اگر توی زندگی از وچھو تھانن توی بروکن چو آریال جناب محمد ما ظل صاحبکم وما غوا یم توی تان دیو رسول کریم اس ما ظل صاحبکم وما غوا اس کیا گو اس دتا پنی کردار سیت ہوئیت پنی کردار سے دھائیت پنین عمل یل رسول کریمن مخالف گئی پنین کردار یل رسول کریمن کیونکہ مخالف گئی اشتا گو کردار کی نگار مسلم گفتار کی نگار مسلم
رفتار کی نگار مسلم تیمت اشا مسلمان اللہ تعالیٰ نون یا او میانو بندو ما دل صاحب کو ما قبا ینا پلی جائی تو یہ گمان گسو شاید ما بد کیا محمد رسول اللہ ما زلا عرش بول آگ چوئے میش تصدیق کران وما غبا نوان یہ پان وما ينطق عن الهوى ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر اتھی لسان نبوت اس پر بروس تو یہ زبان کبھی بولنے کیوں کیونکہ یہ ترجمان ہوتی ہے کلام تو اللہ کا ہوتا ہے یشو کیا آسان ترجمہ ریپریزنٹیشن کران یشو کران ترجمانی کلام چو آسان ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سن اور ساتھ ان لگ طاقت کیا ہوتی ہے علمہ شدید القوا یو یارو انا چون ہٹ مڈے آنان گوڑ بچو عرش عظیمس پیٹ کس چو پروردگارن مالک تھومت تیت کس چو سلم خود زیادہ طاقت تیتیل معلوم کرو تیت چی جبرائیل علیہ السلام طاقت فرمونا وہ تو اسی کی تائید کر رہا ہے اس کو تو ہم نے خادم بنایا ہے اس کا علمہ شدید القوا وہ میں نے تو شاید چوئے بن دیکھے نا ذو مرت فستوا وہو بالافق العالی اس نے تو اپنے آنکھوں سے اس کو دیکھا ہے ورنہ حکمتس کتابن منچ لکھت اکلٹ اس حضرت عباس غالباً تمہن اس اکلٹ تمز نظر حضرت جبرائیل علیہ السلام اس کن اس چھ نورینیت تمس گو لاسٹس چشمن ہند گاشی کیا تمس کس وچمت یہ محمد عربین پان وچ جبرائیل علیہ السلام کیا وچھن پان وچھن پتہ دوپن او یہ نہ تہ گمان گس مے وچھ کہ اپنی اصلی شکل میں نے جبرائیل کو دو مرتبہ دیکھا پنہ اصلی شکل ورنہ اسس دوائی وچان سو سیوان ایک صحابی س شکل بنائی دہیا قلبی س لیکن حضور علیہ السلام نشاش بشکل انسان ظاہر گسان ایک موقع پر بونو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمایا اس عمر چوسی پتہ یہ نفر کس اس نے بروکن بھی دزانو جس نے سوال اس کران یا رسول اللہ یت سوال اس ونیو جواب یت سوال اس بوس سمن جواب در جواب دیوان سوال اس جواب دیوان تو او سمجھ کس اس تاچ نبی اس کے حض پتہ یہ کس چھو اس کیا حض پتہ یہ حض چھو خدا تو رسول خدا زانان فرمون اس عمر اتاکم جبرائیل یعلمکم دینکم یوسو تو اینی جبرائیل علیہ السلام آمد یوسو تو دین حشناوان یوسف تاینی سکو سامو جبرائیل علیہ السلام لہذا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر امنی چشمن امی دہان مبارک بروس دبو سب غلط ہو سکتا ہے لیکن اس دہان مبارک کلام مبارک دراو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سوہک نافذ ہوئے سے بے یمیس تصدیق قرآن کرے اس کے بارے میں ہماری مجال کیا ہے ہم بات کریں کون سی مجال ہے ہماری بچو سن کے سو یہ مباحث کر رہا ہے مجھ دبا ہے یہ چھا پاسیبل اللہ اکبر یہ چھا دنیا میں کیا پاسیبل نہیں بڑوان تس چچے سریم پنری ذہن اس پر نظر اس کس روشن خیال نوجوان اس چو شیطان یہ میں اعتبار دوخ دیوان یارا تو چھو پروردگار تی شاید پنی اکل سے تولان تی کری جانا اللہ کے نزدیک کون سی چیز ممکن نہیں ہے یتی گو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ درائی یم دنیا صحیح اوس غم گسنا محمد رسول اللہ اور یس دک اوس دک سوس حضرت ابو طالب یما ان ایمان کی یما دک رسول کریم اس امز سہار چھوٹے رسول اللہ تاریخ چھو یہی کران بیان سیرت چھو یہی کران بیان دبا پدو فرشو کے راد کر حضرت رسول اللہ طائفو کے راد کر محمد رسول اللہ فرمو دی مہاب طائف کے روکن دین اس دعوت لیکن چشمو اس اشاران حضرت محمد رسول اللہ یا اللہ میں چھوٹے خاندان حضرت خدیجہ اس ایز غمخار حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کے ہوتے ہوئے حضور نے دوسری شادی نہیں کی اور جو بھی زندگی میں حضور سے بچے تولد ہو گئے وہ سب حضرت خدیجہ کے ہیں اکوئی بچوس حضرت ابراہیم سوس ماریا قبطی اسنس تم زائے لاشتس تم کیا زائے لیکن باقی بچے فاطمہ الزہرہ حضرت زینب حضرت ام کلثوم حضرت رقیہ حضرت قاسم حضرت طاہر یم تمام آش حضرت خدیجہ تل تاجو آشنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر فدا یم زین پنن جوینی تے فدا کر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو زین تات گاری حراس مزاس رسول کریم اس تسلی دن خدر خزان یم ساتھ نبی پاس صلی اللہ علیہ وسلم یہ اعلان کر لوکر مز انی خشیتو علی نفسی مجھے تو اپنے آپ آپ
پر خوف لگتا ہے تم ساتھ اس یائی مائدانی کارزار اس یائی خاتون کھڑا یا رسول اللہ تو کیا جگم انکا یاد تھیوز اللہ تعالیٰ کرے انہوں تو ذہن تزائی تو یہ چھونا سکم خار نبی تحمل الکل و تکسب المعدوم و تعین علی نواب کتاب و باب کیف کان بدل وحی پر بخاری شریف اس مز تفسیر موجود یعنی محبوب تو چھونا سنا پر یس نے کہا کماون مولا سے تسو اسا محمد رسول اللہ یہ سہار یم سات چھوٹے گسنا غم اور یلی غم دل سے مز آسی تم پت نیر سو کائنات کو نبی یم اس خاطر کائنات چھبن مز ربی کائنات اس کے بعد جب یہ چلے اس کے بعد جب یہ چلے اور لوگوں کو محبت سے یہاں سے دعوت دے وہاں سے لوگ پتھر برسائے تو غم کا عالم کیا ہوگا غم کا عالم کیا ہے تسو تصور کرم دی زہ اچھا سوچ مت پرنے یہ زہ یہ استائف یہ چھو چاہیں تو میں نے زبین پر لیکن عملی کیفیت کیا آسے تیمیچ عملی کیفیت کیا ایک سے کہہ رہے ہیں حضرت سکر حضدین قبول سچو زبان چانی ورائی ملے امنا خدا اس کا بیاک چھو سونا حضرت دین کریو اس قبول یور چھو جواب اس مزونا رسول کریم اس اگر چھو نبی آسک اگر چھو نبی آسک اللہ اکبر بچھو سنی یسان چون بطی بچھون یمی روی خطر ترسانوس ربی کائنات عرش عظیم پر اور فرش پر ایک آدمی کہہ رہا ہے میں تو تمہارے چہرے کو دیکھنا بھی نہیں چاہتا اس نے ایسا اچھنتی ہی کیا تم اس کو تکلیف آئیس پتیل اور غمگین گسد محزون گسد واپس ہم حضرت محمد رسول اللہ روی مبارکہ ہے روی مبارکہ ناس چشمانی مبارکو سٹھا اوش حرمت پتا اس انت خطر ودمت تم پتا اسی لہو لہان گسد آمد لہو لہان نالانی مبارک آسن پائی مبارکن مز بندی گمج تم پتا آسن واپس آمد کس بے بسی تو بے کسی آسن عرش والن فرشتن گو آران او عرش والو فرش کس یم اس مہمان سوچو مہمان سوچو آج ہم ان فرش والوں کو دکھا کے دیں گے اگر تمہیں اس فرش والے عظیم انسان کی قدر نہیں آئی آج میں دیکھتا ہوں آج میں اس کو عرش والے فرشتوں کے سامنے ان کا مہمان بناؤں گا یہ ہے گو حربات گوڑنیتی وچو اعزاز اخری کلام اعزاز کیا گو یا رسول اللہ وچو حض ان جائے پر وچو امیحانی سن شعب ابی طالب اس پیش آمز شعب ابی طالب اس قریب اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکیس گرام اس گھر اسمز آرام فرما انہیں اس نندر تیار کھسنس جبرائیل علیہ السلام آئے ٹاچے نبی وچو میں سے کیا حضرت جبرائیل علیہ السلام چھو سو تصویر نا ایک شاعرن بڑ پنی زبان حال سے ونمت اب دل پار پارا ہو جاتا ہے فرمونا سے یا رسول اللہ زبان حال یا رسول اللہ افا کہا گر دید ام مہرے بتا مرزید ام بسیار خوبا دید ام اما تو چیزے دی گرے اما تو چی ہے یا رسول اللہ زو پنن من محض افا کہا گر دید ام بچستا سلمان نبیان ہون سلمان نبیان ہون سو انسان مرسل یوس تمن کن سوزنا آو افا کہا گر دید ام بڑ بڑ مقام بوش میں وریان جائن رودز بن نچان محرے بتا مرزید ام بسیار خوبا دید ام تو یہ لئے نبی سوز نظر پیس دونس بسیار خوبا دید ام وریا چوش میت میں یا رسول اللہ یہ مو چشمو چوار یان حسینن ہون دیدار کرمت اما دو چیزیں دیگر گرے تو ہی کیا چھو مین اخری شہران یہ لئے براکس پر خد محمد رسول اللہ سلوک اور یور کرنے کیا لوگ سلوک اور یور کرنے جبرائیل علیہ السلام آز دمہ سے سو کیوں جو ہوڑ کرنے کھوڑی چھیا فرمو سے یہ کیا اس خود میں پیٹھ فرمو سے آج تک عالم میں اس جیسا عظیم انسان تیرے کمر پر کبھی سوار نہیں ہوا ہے امیس لوگ اورک یہ نہیں کیا لوگ اس امیس کیا لوگ اور اگر دوبارہ دوبارہ کر نبی یہ بوجھو آخری شان کیا اس نبی انبروکن کرے کھڑا آج وچک تمام نبی موجود آج کیا وچک تمام نبی وچک آج جائے موجود آج پہ ایک سلیمان علیہ السلام کنت نظر داود علیہ السلام کنت نظر آج آو آڈر فرمونا سے یا رسول اللہ حکم ربانی شا کیا چھ حکم ربانی آج کری اہند اولاد امامت آج کری یہ سلبو مز پکا محمد رسول اللہ یہ نوری مبارک شو سلبو مز منتقل آدم سے لے کر یہ تو مستقل چل رہا ہے لیکن کوتا آسن دم سات تسمال اس بکوچ ہونا یہ اس تمام ازدوال بروکن ازدوالی بناونا ازدوالی بناونا کس پر نائی
تمسان بننا محمد رسول الله يتي سليمان عليه السلام يتي ميون مول آدم عليه السلام يتي إبراهيم خليل الله يتي عيسى روح الله يتي إسماعيل ذبيح الله أمي بج بج محنت كرمت اچھا آرڈر يا رسول الله اچھا آرڈر يا رسول الله يتي هس چھو مبتدی تو چھو مبتدا يتي هس چھو کیا نماز اقصى میں جب پڑھائی تو انبیاء رسل یہ بولے نماز اقصى میں جب پڑھائی تو انبیاء رسل یہ بولے نماز ہو تو نماز ایسی امام ہو تو امام ایسا زال منزل بیق زبان لیر دبو خدایا عمری کسے اسی نماز آسن اور عمری کسے یہ امام آسن عمری کسے کیا آسن یہ یوس اصل منز مقام پر زناون تاتو چت میں بروکن چی یہ تمام موجود لیکن تس سے مست چھنے اس گسان کیا بس یہ بنگو اللہ تعالیٰ اس مقصد چھنے آسان قسط بیان کرن کیا مقصد چھو آسان عبرت حاصل کریں مقصد کیا چھو آسان ایک سر بس توفہ معراج ملے اس تر چیز کس چیز توفہ معراج ملے اس کس تر چیز نمبر آگ دو نمبر آگ پانچ نماز کسا تو یا ونو بزرگو فرمو الصلاة معراج المومنین نماز چھو مومن سن معراج نماز چھو مومن سن اگر وہ چھونا ایسی میں نبیان کیا ان طور میں خدر تچھو الصلاة معراج المدویم زور ہو سورہ بقری چن آخری کتاب نمز آخری آیتن نمز تلاوت ازیو کران جسے مستقل سبج نماز پر پرا بار بار اس پرا ربنا لا تو آخذنا ان نسیان ان اللہ ما فی السماوات وما یم چھ عرش عظیم استر تم ساتھ رب سے ملاقات کرو تم ساتھ چھو توفہ دیتمت رسول کریم حضرت اللہ اور تیم توفہ تحت رجوع امیدوار انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمان تاچے نبی گسز مغفرت پروان چی عام تس انسان اس خطر یم سندس نام اعمال اس میں شرک ایسی نا شرک نش گسن چین امت پاک میان طرف چک مغفرت پروان اللہ تعالیٰ کرنم تچیز اشتی آتا رب کائنات کرن پور جہان اس دستگیری لہذا تی تماما چو گزارش کہ اقصائل چو نبرکن اق مستورات اق امو چو امدادش گزارش کرمز لہذا تماما حضراتن چو گزارش ان ساتھ انشاءاللہ نبر نیرو تمام حضرات کرن امس بھرپور معاونت اللہ تعالیٰ کرو تو معاونت بیشو بیا گزارش میں کر پدمی جمعہ تھی کہ جائے چو وریا تنگ گسان لہذا تمام حضراتن ام صاحب سروت چو یہ چو اق مرکزی جامعہ مسجد مرکزی جامعہ مسجد وریہ کال گو یہ تعمیر تے سبدان تعمیر سبدان اللہ تعالیٰ اس منگو اللہ تعالیٰ ہی یہ کام اسے میں کریو دعا اللہ تعالیٰ گس اخلاص کرن للہیت کرن نصیب شہرت نش اور باقی بھی کنی تھکنان نی گس پروردگار رشت حفاظت کرن اور دور پر چو مہمان یوان امن تی چوز بو گزارش کرن یت مسجد پاکس کریو معاونت یو جو اخرت اس خطر اک سرمایی اک بنیت ما عندکم ینفد وما عند اللہ باق اللہ پاک چونہ جو تمہارے پاس ہے وہ ختم ہو جائے گا لیکن یس تو ڈپازٹ تھو پروردگار اس نش تمیک سمر وچھو تو پنیو چشمو پگا روزی قیام تک دعا لہذا چھ تمام خصوصا انتظامیہ سیوان گزارش کرنا کہ یم مہمان دوری پر چھ یوان اس پزی بطور خادم یت مسجد من بچھو سا خادم اخیوت بطور خادم پزی اس مسجد من استاد روزن کھڑا روزن صفن ہون پزی خاص خیال تھاون انتظامیہ گس امسات تے کھڑا آسین اس پنن پان بالکل مسجد پاک خادم تو گسو حرم پاک تتا لکھ یا سچو ہدیت من خادم الحرمین الشریف فائن هديه من خادم الحرمين الشريفين مزيد ان زوچ چ وقار آسان عزت آسان احترام آسان اسو چو عزت چو نظرو اسو چو احترام چو اچ اینز فرما برداری چ اس پر ضروری لیکن یور تہ تھاو اس م زوچ حضرات چو اس تہ تھاو خیال کہ صفن ہند اسو خاص نظم تھاما اور آو اخ ز حضرات بیٹھ کھڑی تم پت کرنو ترتیب وار سب کہ اج واری حضرات پت کھڑا آسان ایک بزرگ من دو میز پر باتھ روم اس قریب نماز جائے ملے بے کرے میں پتمی لٹ گزارش یت مسجد چھ پانوین چھن یم ہوت مسجد من چھو اگر منز باغ من واٹ لگ نہ کہ نماز آئی نہ کہ اس نماز ہمو نس پنن کالن پہ لہذا خاص طور پر چھ میک نظم کرن تو کریو دعا اللہ تعالی گس نئے مسجد جلدی تعمیر کرن تاکہ کنس روز نہ پت انشاءاللہ تعالی شکایت اللہ تعالی کرنو تو تہ قبول بے شواری ہا بیمارو تو دعا خاطر ونمت اللہ تعالی کرن تمن شفائے کاملہ عطا یم گزرام تمن کرن اللہ تعالی مغفرت واریہ چھ دور پر حضرات یمو دعا
پاک درخواست کرمت یا اللہ تہن جائز تمنا تی کر پور سن جائز تمنا تی کر پور یہ کہ انسان ونس منز غلطی گئی سو کر زماف یہ بوزنس منز غلطی گئی سو کر زماف اس کر تمام خیر و برکت آتا تمام شر و نشکر حفاظت و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین